بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کا اگر کوئک پے کا اکاؤنٹ ہے جو این سی بی ایل علی بینک کا ہوتا ہے اکاؤنٹ, اس میں آپ جو ہے اپنا اکاؤنٹ کا اقامہ جو ہے وہ کیسے اپ ڈیٹ کریں گے. پہلے یہ آپشن نہیں تھا, اس میں بینک جانا پڑتا تھا برانچ میں, وہاں پہ جو ہے اپ ڈیٹ کرانا پڑتا, لیکن ابھی یہ آپشن آ گیا ہے. اس میں آپ سب سے پہلے اپنا علی موبائل ایپ اوپن کریں گے, اس میں اپنا یوزر نیم انٹر کر کے اپنا پاس ورڈ انٹر کریں گے, اور یہاں پہ ایک کوڈ آئے گا وہ آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے. تو یہاں پہ لاگ ان ہو گیا ہوں میں, تو یہاں پہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ لوگ اپنا جو اقامہ ہے وہ اپڈیٹ کریں گے. بینک جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ گھر بیٹھے ہی اپنے موبائل سے اپنا اقامہ اپڈیٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ جو اوپر تین لائن نشان ہے, یہاں پہ آپ لوگوں کو کلک کرنا ہے. اور یہاں پہ یہ سیٹنگ جو ہے, سیٹنگ کا نشان, یہ سیٹنگ میں آنا ہے. اور یہاں پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو آئی ڈی ایکسپائری ڈیٹ, یہ پہلے آپشن نہیں آتا تھا, یہ ابھی جو ہے اپڈیٹ کیا ہے لوگوں نے. ابھی آپ خود اپڈیٹ کر سکتے ہو, جب آپ لوگوں کا اقامہ نیا ہوتا ہے تو یہ پھر آپشن آ جاتا ہے اپڈیٹ آئی ڈی ایکسپائری. تو میں نے آلریڈی یہ اپڈیٹ کر دیا ہے اپنا اکاؤنٹ, آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کہ یہ نیچے جو اپڈیٹ ایکسپائری جو ہوگا اسے ہی آپ لوگوں کا نشان آئے گا. پھر اپڈیٹ آئی ڈی ایکسپائری پہ آپ کلک کریں گے تو آپ لوگوں کا اقامہ جو ہے اپڈیٹ ہو جائے گا. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا.